بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اگر کسی بھی وجہ سے مقروض ہو گئے ہیں تو پریشان نہ ہوں، کیونکہ ہمارے پیارے آقا کریم رحمت للعالمین سردار دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا کردہ دعائیں ہمارے ساتھ ہیں، اور قیامت تک ان دعاؤں کا نور اور اثر ہمارے ساتھ ہے. صبح و شام 100 مرتبہ یہ دعا پڑھیں، انشاءاللہ چند ہفتوں میں قرض ادا ہو جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.